بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. بھوجرالی حیات پڑھ کر پڑھو عمل کی کتاب پڑھ کر قدم کو میری سر بلندی بتائے حسن و شباب پڑھ کر جمود توڑو سبوت چھوڑو سراحت سے منہ موڑو چلو شہادت کی راہ پہ دکھے دلوں میں عصمی سواب لکھے. حضرات حکم مستحکم اور سامعین کرام، تاریخ کے اولاد اس بات کے گواہ ہیں کہ اس سرزمین پر حق و باطل کا تصادم روز اول ہی سے جاری ہے، اور یہ سرزمین ہر زمانے میں کفر و ایمان کی رسم گاہ خیر و شر رہی ہے. باقی محمدی کو جلانے اور پاکستان کرنے کا سلسلہ ابتدائی آبدی نشتے سے قائم ہے. شرک و اسلام کا ٹکراؤ ہر زمانے میں رہا ہے. ہر دور میں جلال محمدی کو اٹھانے کی سازشیں رچی گئی ہیں، لیکن یہ بھی ایک روشن حقیقت ہے، جب بھی کسی فرعون نے حضرت نے علی حکم الاعلیٰ کا نعرہ بلند کیا، اسی وقت وہی موسیٰ کا جلال ہی نمودار ہوا. جب بھی کسی نمرود زمانہ کی انا والا لیلت سرائے بعد بلند کرنے، اسی دم کوئی خلیل کو شکر کا رستے میں بعد بھی نمودار ہوا. میرے عزیز دوستو، اسلام کی سوا 1400 سالہ تاریخ بتلاتی ہے کہ جب کفر قریش مکہ کی شکل میں آیا، اسلام محمد بن عبداللہ کی شکل میں آیا، دربائے بیری میں کفر شاہ ایران کی شکل میں آیا، اسلام سعد بن وقاص رضی اللہ عنہ کی شکل میں آیا، دربائے بیری میں کفر شاہنشاہ اندلس لالا رانا کی شکل میں آیا، اسلام طارق بن زیاد اور موسیٰ بن نصیر کی شکل میں آیا، جب 93 ہجری میں سربراہ سندھ لالا قائد کی شکل میں آیا، اسلام محمد بن قاسم کی شکل میں آیا، جب 12 سال ہجری میں سلیمیوں نے سر مارا، اسلام سلطان صلاح الدین ایوبی کی شکل میں آیا، جب 11 صدی ہجری میں کفر انگریزوں کے نوکر قدوہ کی شکل میں آیا، اسلام شاہ ولی اللہ محمد دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی شکل میں آیا. غرض یہ کہ جب بھی باطل پرستوں نے حق پرستوں کو چیلنج کیا، تو حق پرستوں کی ایک جماعت نے ان کے چیلنج کو قبول کیا، اور وہ مردان آوار سر پر فخر بردوش ہو کر میدان میں آ نکلے اور پھیلے باطل کا چکنا چور کر دیا، جس کے نتیجے میں بدر کا میدان، احد کی پہاڑی، خندق کی لڑائی اور آتش کدا ایران ہمارے سب سے میں رہا. اندلس کی سرزمین، البرا کا میدان، فرانس کا مارٹا اور بلوچ کی زمین کے تنا ہم مالک رہے. افریقہ کے جنگل اور ہندوستان کے سارے صوبہ پیشاور ہمارے زیر حکومت رہا. مصر سے ایشیا کوچک تک، فارس سے اسکندریا تک، خراسان سے آگر بائی دار تک اسلامی جھنڈی ہم نے لہرایا. فرانس کا سکائے کیانا اور دورو لویا سے بڑے طاق پر، اور ہندوستان کی صوبہ آسام سے لے کر کبھی ہم کوئی تک نائے توفیق ہم نے بند کیا. یہ ہمیں ایک تیرے وہاں کا آرام ہوگی، یہ ہمیں ایک تیرے وہاں کا آرام ہوگی، مشکلوں میں کبھی لاتے کبھی دریا ہوگی، دیا دانے کبھی یورپ کے کلیسا ہوگی، کبھی افریقہ کے کمتے ہوئے صحرا ہوگی، شاہ آنکھوں میں نے جس کی جہاں دارو تھی جب ہم پڑھتے تھے ہمیں چھاؤں میں تلوار. معزز سامعین، واقعہ یہ ہے کہ 1 صدی ہجری مطابق 6 صدی عیسوی سے لے کر 1.5 صدی ہجری تک کسی نہ کسی صورت میں پوری دنیا کی حکمرانی ہمارے قبضے میں رہی، پوری دنیا کی تہذیب و ثقافت کا باغ دوڑ ہم نے ہی سنبھالی تھی. لیکن 21ویں صدی سے ذرا پہلے 20ویں صدی کا